बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। IMF की टीम तवक्को के मुताबिक तवक्को की जा रही थी, पाकिस्तान ने वैसे रिक्वेस्ट की थी कि आप इलेक्शन से पहले विद इन जनवरी दिस मंथ IMF की टीम भिजवाएं ताकि जो सेकंड रिव्यू है वो कंप्लीट किया जा सके। अगली किस्त जल्दी जल्दी हमें अगली केस जो है नहीं जल्दी तो नहीं हो सकती, मिलने की तैयारी शुरू हो। मतलब है रिव्यू, आपको मैं बता दूं थोड़ा सा प्रोसेस। ये रिव्यू जब टीम आती है तो ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट होता है और उसके तकरीबन 1.5 महीने के बाद वो अपने लेकर जाते हैं उसको बोर्ड के अंदर। तो ये कब आ रही है टीम? टीम अभी तक यानी चांसेस ये पैदा इम्कानात ये है कि ये इलेक्शंस के बाद आएगी। अच्छा, अब ड्यू डेट जो थी मैं आपको उसके बारे में बताना चाहता हूँ। जब ये प्रोग्राम डिज़ाइन हुआ था तो उस टाइम रिव्यू की डेट्स तय कर ली जाती है। इस रिव्यू की जो ड्यू डेट थी वो 3 फरवरी से थी। अब या तो सिक्योरिटी वजूहात हैं या इलेक्शंस हैं या IMF जानबूझकर इस मामले को अगली हुकूमत की तरफ लेकर जाना चाहता है। ट्रांजिशनल फेज होगा ना आने का कोई सेंस। आपने मेरा ख्याल है अपने प्रोग्राम में पहले भी मुझे याद है ये बात की थी कि ट्रांजिशनल फेज में वो शायद ना आए, बल्कि मैंने ये कहा था कि नहीं शायद ना आए, बिल्कुल। और अभी भी वो शायद ही हैं। वैसे भी धुंध बहुत पड़ रही है, वो चाह रहे हैं कि जो सियासी धुंध है वो भी छटे थोड़ी सी, तो इलेक्शन हो जाए। लेकिन इसके रिप्रिकॉशंस हैं सर, इसके रिप्रिकॉशंस ये हैं। आप ये देखें कि अगर फ़र्ज़ किया पाकिस्तान में जो डेट दी जा रही है यानी टाइम फ्रेम वो ये है कि अगर 8 फरवरी को इलेक्शंस हों तो हुकूमत बनने तक ये फरवरी का एंड हो जाएगा। 12-14 दिन लग जाने हैं। ठीक है। उसके बाद जब हुकूमत बन जाएगी तो फिर मार्च का पहला वीक जो है एक्सपेक्टेड ये है कि IMF की टीम आएगी बाहर के मौसम में। जी। अब उसमें इशू ये है कि टाइम हमारे पास बड़ा कम होगा। एक तरफ तो हमने उस रिव्यू टीम के साथ चीज़ें फाइनल करनी होंगी, चूँकि 12 अप्रैल इस प्रोग्राम की लास्ट डेट है, इख्तितामी तारीख है। तो उससे पहले इस रिव्यू को कंप्लीट करने का टाइम फ्रेम हमारे पास बहुत कम होगा, यानी तकरीबन 1 महीना, कम अज़ कम 1 महीना 2-4 दिन। तो यानी कि पाकिस्तान का और IMF का वक्त कम और मुकाबला सख्त है। लेकिन अब प्रॉब्लम पता है कि बात इससे अगली है। एक तरफ तो ये प्रोग्राम कंप्लीट करना है, साथ ही अगले बजट की तैयारी शुरू हो जानी है और वो बजट IMF की मर्जी के बगैर नहीं बन सकेगा। तो जैसे ही IMF का ये प्रोग्राम कंप्लीट होगा अप्रैल में, उसके साथ ही IMF की नई टीम इस्लामाबाद में बैठी होगी या दुबई में या कहीं और। यहीं पे वो उसी को एक्सटेंड करके कहें कि जनाब अगली नहीं, वो फिर हमारा जो आखिरी $1.1 बिलियन है उसका क्या होगा? वो मिलेगा नहीं। वो मिल जाएगा इंशाल्लाह, मैं आपको बताता हूँ। लेकिन मुमकिन जो हुक्मरान है या हुक्मरान तबका है, इसहाक डार साहब 2-3 प्रोग्राम्स में ये कह चुके हैं जो आप फरमा रहे हैं कि अगर हमें IMF की तरफ जाने पड़ा और उसकी हमने आपस में कंसेंट कर ली तो हम इमीडिएटली चले जाएंगे। यानी कि वो इशारा दे चुके हैं कि अगर वो कोई सी कंसेंट की ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, वो आए या कोई और आए, जाना तो पड़ेगा। खानदानी मशवरा तो करना है ना, खानदानी मशवरा तो वो करना। खानदानी मशवरे का मुझे नहीं पता, मैं तो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के सामने रख के कह रहा हूँ कि आपको IMF का प्रोग्राम लेना पड़ेगा। अगर कोई फरिश्ता भी आ जाए तब भी लेना पड़ेगा। हाँ, तो ले लेंगे इंशाल्लाह, कोई बात नहीं। मतलब लेकिन एक बात है, वैसे डिबेट के लिए वो लोग जो IMF के प्रोग्राम की मुखालफत कर रहे हैं उनसे भी हमें बातचीत करते रहना चाहिए। हाँ जी, और उनसे रिक्वेस्ट करनी चाहिए, इंक्लूडिंग डॉक्टर इशफाक, दोबारा मैं उनका नाम ले रहा हूँ। लेकिन IMF बात वही है, देखिए आ जाएं मेहरबानी करके प्रोग्राम में हमारे IMF की जितनी मर्जी बातें कर लें। मेरा मौक़िफ़ तो बार बार वही है अवाम की तरफ से कि चक्की में तो हमने पिसना है। अभी भी देखें 45% के करीब लास्ट वीक हमारी जो है फूड इन्फ्लेशन। हाँ जी, फूड इन्फ्लेशन नाजरीन, जो खाने पीने की अशिया की कीमतों की बढ़ोतरी है वो 45% हो गई। तो आगे क्या होगा ये तो अल्लाह खैर ही करेगा। आप देखें कौन सा चमत्कार है नवाज शरीफ के पास। जब वो आएंगे तो इकानमी का बड़ा वाज़ेह प्लान हो सकता है, वो अपने मंशूर में भी ऐलान करें। अच्छा, एक चीज़ मैं और डिस्कस करना चाहता हूँ, अगर आप IMF पे कोई और आपका सवाल है तो। नहीं, मेरा ख्याल है कि आपने सही बताया कि नाजरीन कह रहे हैं कि अभी तक IMF की टीम के इलेक्शन से पहले आने के इम्कानात नहीं है। अब दूसरा जो इशू है भाईजान, जो हम तसलसल के साथ उसको कवर कर रहे हैं, FBR की रिस्ट्रिक्शन। आपका जो हॉट फेवरेट सब्जेक्ट है आजकल वो FBR है। वो सर कैबिनेट में उसकी समरी आज लैंड कर गई है, लैंड करके अंडर कंसिडरेशन है और मैं आपको बता रहा हूँ कि अप्रूव हो जाएगी। हाँ जी,
بالکل صحیح ہے. تو جو وہ دستے مبارک جو ہے ایک ویسے اور بھی سننے میں آ رہا ہے، اگر آپ اجازت دیں، ایف بی آر کے کچھ افسران آج گئے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس صحیح ہے. اپنی ریپرزنٹیشن لے کر، جس میں ان لینڈ ریونیو سروس کے لوگ بھی تھے اور کسٹمز گروپ کے بھی تھے. پریزنٹیشن لے کر انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس کی وائلیشن ہے، چونکہ ان کا مینڈیٹ یہ تھا کہ یہ ڈے ٹو ڈے افیئرس کے بارے میں فیصلہ کریں گے، لیکن انہوں نے ایک ڈراسٹک قسم کی چینجز کرنی شروع کر دی. یہ ویسے مچکانا مشورہ کس نے دے دیا ان کو؟ مجھے نہیں پتا سر. یہ آپ صرف ایف بی آر رہ جائے گا یہ آگے کہنے والا کہ جناب یہ اپنی جو حدود سے باہر نکل گئے ہیں. یہ تو ہر ادارہ ہے، ہر جگہ پہ یہی بات ہو رہی ہے. الیکشن لیکن ایک شاید اور بھی بات ہو سکتی ہے، اس کو مرحلے کوئی خطرہ نہیں رہے گا. اگر بڑے گھر کی منظوری ہوگی تو سب کچھ ہو جائے گا. اچھا، بڑے گھر کی منظوری تو ہو چکی ہے، تو پھر ہو جائے گا. نہیں، لیکن ایک اور بات بھی ہو سکتی ہے، ذرا اس کو دیکھ لیں. چونکہ ہم جب پروگرام کر رہے ہیں تو اس ٹائم کیبنٹ کی میٹنگ ہو رہی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ شاید کمیٹی بن سکتی ہے. ہاں، کمیٹی بن کے اپروو ہو جائے گا. دیکھیں وہ اتنا فوراً بھی نہیں کریں گے کہ اتنا بیکلیش آ جائے کہ سسٹم ہی ٹھپ ہو جائے. تو اس کو ریزنیبل طریقے سے کرنا پڑے گا. اپروو تو ہونی ہے، ویسے ہو جائے گی، لیکن آگے پھر جو بھی میچ پڑھنا ہے اس کو ہم وہ پی ٹی آئی کی طرح کھیل لیں گے آہستہ آہستہ. کوئی ایسا لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، 1019 چینجز ہیں جو لاء کے اندر. ہاں، وہ آپ نے بتایا more than 1000 ہو جائے گی انشاءاللہ. وہ بھی ارادہ کر لیں، بڑا گھر ارادہ کر لے تو 1,00,000 چینجز ہو جائیں گے. اچھا، ہاں جی. اتنی یعنی ان کی گرپ ہے. آپ کو اپنے بڑے گھر پہ کوئی یقین نہیں ہے؟ نہیں، مجھے یقین تو ان کی ہے. کارکردگی پہ، ان کی ہمت پہ، ان کی اسٹریٹجی پہ، حکمت عملی پہ. دیکھیں، آپ مجھے ٹریگر کر رہے ہیں کوئی سخت بات کروانے کے لیے، لیکن میں نہیں کروں گا. مجھے لیکن میری بات سنیں نا. مجھے تو یقین ہے. نہیں، یقین آپ کو ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی آپ کو گھر کی مثال دی تھی. دیکھیں، مسئلہ پتہ ہے کیا ہے، یہ ریفارمز ایک ایسے ٹائم میں ہو رہی ہیں جہاں پہ کوئی پالیسی ڈاکومنٹ نہیں ہے. آپ ہیپ ہیزرڈ پریزنٹیشن کے اوپر، سلائڈس کے اوپر آپ سمریز بناتے ہیں، سمریز بنا کے لے جاتے ہیں. اچھا، کمیٹیز بنی ہیں. میں آپ کو فوجی اسٹائل ایسے ہی ہوتا ہے. کہ کون سا اسٹائل؟ فوجی اسٹائل. یار یہ ریاست چل رہی ہے یا کیا چل رہا ہے؟ ڈکٹیٹر کا نام لیا. جسٹ ڈو اٹ. جو ہم نے کرنا ہے پھر ہم کوشش کریں گے، بعد میں جو ہوگا وہ اگلی حکومت جانے. لیکن ایک بات میری سنیں. ایک میں نے کل بھی بات کی تھی، ایک آپ سے دوبارہ بھی میں آخری بات ہے. اس سارے پروسیس کے نتیجے میں جزا اور سزا ضرور ہونی چاہیے. یہ نہ ہو کہ لوگ لنچ کریں فری کا، اپنی سی وی کو امپروو کر کے اس ملک سے چلے جائیں، نئی نوکری لے لیں اور کل کلاں کو یہ کلیم کریں کہ ہم نے یہ ریفارم کی تھی. اگر اس کا نقصان ہوا تو ذمہ دار کون ہوگا؟ ذمہ دار کوئی بھی نہیں ہوگا. میں آپ کو بتاؤں، پھر دوبارہ سے ہم کوشش کر لیں گے. یہ تو پاکستان کی روایت ہے. یہاں کون سی ذمہ داری ہے؟ یہاں جو آپ نے بات کی نو لنچ از فری، یہاں ایوری لنچ از فری فار بگ پرسنس. نو ایشو. اس کا مطلب ہے کہ یہ اسی طرح سے چلتا رہے گا. ہاں جی، یہ ملک ایسے ہی چلے گا. بقول فیض احمد فیض. تو دیکھتے ہیں آگے. ناظرین، اللہ کرے، لیکن بہتری کی امید، بہتری کی کوشش، بہتری کی بات ضرور ہونی چاہیے. آپ نے مجھے مایوس ہونے چاہیے. نہیں، میں آپ کو مایوس نہیں کیا، میں نے آپ کو گراؤنڈ ریالٹی بتائی. ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، چلتے پچھلے دنوں میں نے آپ کو کہا تھا میں بڑا سخت، میرا دل ناراض ہے. ہاں، لیکن میں کل سے بہت خوش بھی. اچھا، ماشاء اللہ، اچھی بات ہے. ٹھیک ہے. آپ کو فون کال تو نہیں آگے بڑے گھر سے؟ نہیں، مجھے آپ ٹھیک جا رہے ہیں. میں اس وجہ سے خوش نہیں ہوں. میری خوشی کی وجوہات یہ ہیں کہ دیکھیں، یہ ڈیبیٹ، یہ ساری باتیں آگے کی طرف جائیں اور یہ ملک بہتری کی طرف جائے. ایک بات میں آپ کو بتاؤں، ایک حل ہے صرف، ٹھیک جگہ پہ ٹھیک بندہ لگا دیں. دیکھیں، میں آخری بات کروں، کون سا پاکستانی ہوگا، کون سا پاکستانی نمائندہ نہیں ہوگا، چاہے وہ اداروں کا ہو، حکومت کا ہو، اشرافیہ کا ہو، سول ہو، یار جو کہے کہ اس کا ملک ترقی نہ کرے، اس کے لوگ ترقی نہ کریں، اس کی قوم ترقی نہ کریں. لیکن بات وہی ہے کہ سمت کیسے ٹھیک کرنی ہے، اس میں کس طرح ہم نے ڈائیورسٹی اور انکلوسیونیس لانی ہے. وہ چیز جو میرے خیال سب سے بڑا چیلنج ہے. تو امید کرتے ہیں آنے والی مخلوط حکومت ہوگی اور وہ مل کے پھر چلیں گے، شاید کچھ بہتر ہو جائے. چلے، اس دعا اور امید کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے اور فیڈ بیک کے ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے. اتنے سارے کام لوگوں لا دیتے ہیں. دیکھیں، میری بات سنیں، ہم یہ کوشش اگر کرتے ہیں
تو ہم یہ بھی چاہتے ہیں نا کہ میکسیمم لوگوں تک ہماری آؤٹ ریچ میں اضافہ ہو، بالکل، تاکہ میکسیمم لوگوں تک بات پہنچے، نکار خانے میں طوطی ثابت رہا ہوں. نہیں بالکل، بات اچھی لگے تو ضرور بڑھائیے جناب، بات نہ اچھی لگے تو بتائیے کیوں نہیں اچھی لگی. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ.